بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله إلى الناس كافة بشيرًا ونذيرًا، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عزيز ساتھیو، دینی بھائیو، علماء کرام اور قابل احترام ماؤں اور بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے اللہ وحدہ لا شریک کی حمد و ثنا اور اس کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس نے ہمیں اور آپ کو دین کے نام پر یہاں ایک بار پھر اکٹھا ہونے کی توفیق عطا فرمائی. اس کے بعد صاحب السمو الملکی امیر عبد المجید آل سعود حفظہ اللہ کا بہت بہت شکریہ، جنہوں نے اس پروگرام کی سرپرستی فرمائی. نیز مکتب دعویٰ اور تعویت الجالیات جدہ بھی خصوصی شکریہ کے مستحق ہیں، جنہوں نے یا جن کی کوششوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل کے بعد ہم اور آپ یہاں پر اکٹھا ہوئے، اور آپ بھی خصوصی شکریہ کے مستحق ہیں کہ دین کے نام پر اور اسلام کے نام پر اپنا وقت نکال کر یہاں تشریف لے آئے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر ایک کی کوششیں قبول فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کوششوں کو تمام لوگوں کے گناہوں کا کفارہ اور درجات کی بلندی کا سبب بنائے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں بھی حق بات کہنے، اس پر عمل کرنے اور اسے دوسروں تک پہنچانے کی توفیق بخشے. محترم، اس وقت دنیا کے اندر مسلمان سخت انتشار کا شکار ہیں، چاروں طرف سے آپسی اختلاف اور آپسی فتنے ان کے اندر رونما ہیں. ایک ہی جماعت
एक ही स्टेज से काम करने वाले दो मुसलमान भी आपस में मुख्तलिफ नजर आते हैं, आप देखेंगे कि बसा औकात दो अहले ईमान सालहा साल से एक जगह एक नाम पर एक ही दावत दे रहे हैं, लेकिन एक वक्त आता है कि दोनों के अंदर इख्तिलाफ और दोनों के ताल्लुकात में दरार पड़ जाती है। आखिर इसकी वजह क्या है, इसका सबब क्या है, इसी चीज को जानने के लिए और इसी चीज को वाज़ह करने के लिए मैं आपके सामने हाजिर हुआ हूं। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला मुझे अपने मौजू को वाज़ह करने, उनमें जो बातें हक हैं आप तक पहुंचाने और हमें और आपको उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। मुहतरम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में बड़े पैमाने पर सबसे पहले जो इख्तलाफ हुआ था वो गज़वे बद्र के मौके पर हुआ था कि माल गनीमत किस तरीके से तकसीम किया जाए और जो कैदी मुसलमानों की कैद में हैं उनके साथ क्या मामला किया जाए। हत्ता कि दो बड़े सहाबी जिनके ईमान, जिनके तकवा, जिनके इखलास में किसी किस्म के शुबहे की गुंजाइश नहीं, मेरी मुराद हजरत अबू बकर उमर रजी अल्लाह ताला अन्हुमा से है, उनकी भी राय आपस में मुख्तलिफ हुई। ऐसे मौके पर अल्लाह तबारक व ताला ने हमें और आपको और डायरेक्ट सहाबे किराम को जो तौजीहात दी हैं अगर उसी के ऊपर गौर कर लिया जाए, उसी के ऊपर अमल कर लिया जाए तो मैं समझता हूं कि हमारे मसले का हल मौजूद है। अल्लाह तबारक व ताला इरशाद फरमाता है, यसअलूनका अनिल अंफाल कुल अल अंफाल लिल्लाह वर रसूल, लोग आपसे माल गनीमत के बारे में सवाल करते हैं, आपस में उनका इख्तलाफ हुआ, आपसे उसका हल चाहते हैं, तो आप यह कह दीजिए कि माल गनीमत में फैसला करने का हक अल्लाह और उसके रसूल को हासिल है, इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला ही ने इस मखलूक को पैदा किया है और इस मखलूक के तमाम जितने भी मसाइल हैं उनके बारे में हुक्म करने का हक भी अल्लाह तबारक व तआला को हासिल है। अला लहुल खल्कु वल अम्र, अल्लाह तबारक व तआला ही ने पैदा किया है और अल्लाह तबारक व तआला ही का हुक्म भी चलेगा। व मख्तलफ तुम फीहि मिन शयइन फहुक्मुहु इलल्लाह, तुम्हारा जिस बारे में भी इख्तलाफ हो जाए उस बारे में फैसला किसका होगा, अल्लाह तबारक व तआला का होगा। तो ये माल गनीमत जिस सिलसिले में तुम्हारा इख्तलाफ हुआ इस बारे में भी फैसला किसका है, अल्लाह तबारक व तआला को है। लेकिन तुम्हें क्या करना चाहिए, तुम्हारा क्या मौकफ होना चाहिए आपसी इख्तलाफ के मौके पर, किस तरीके से तुम्हारे ये इख्तलाफ खत्म हो सकते हैं, ये शकर रंजी तुम्हारी किस तरीके से दूर हो सकती है, आखिर इसके लिए तुम्हें क्या करना है, उसके लिए अल्लाह तबारक व तआला ने हमें और आपको इसी आयत के अंदर तीन उसूल दिए हैं। उन्हीं उसूल को अगर अपना लिया गया तो सारे के सारे मसाइल का हल हमारे और आपके सामने मौजूद है। वो उसूल क्या है, अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, फत्तकुल्लाह व अस्लिहु ज़ात बैनकुम व अतीउल्लाह व रसूलहु इन कुंतुम मुमिनीन। ऐ लोगो, माले गनीमत में फैसला का हक अल्लाह तबारक व तआला को है, वो जैसा चाहेगा उसकी जो हिकमत होगी अपनी हिकमत के मुताबिक बिल्कुल ठीक और ठोस और दुरुस्त फैसला फरमाएगा। लेकिन तुम्हें जो करना चाहिए वो ये है कि अल्लाह तबारक व तआला के तकवा को अपने सामने हमेशा रखना चाहिए। फत्तकुल्लाह व अस्लिहु ज़ात बैनकुम,
اور دوسرا کام تمہیں یہ کرنا چاہیے کہ آپس میں اصلاح ہونی چاہیے، اختلاف نہیں ہونا چاہیے، فوٹ نہیں ہونی چاہیے، لڑائی نہیں ہونی چاہیے، اور تیسری بات یہ ہونی چاہیے کہ وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو، ان کنتم مؤمنین، اگر تم ایمان کے دعوے دار ہو۔ تو ساتھیو، بڑے ہی خلوص کے ساتھ آپ سے عرض ہے کہ کسی بھی اختلاف اور کسی بھی خلاف کو دور کرنے کے لیے سب سے ضروری ہے کہ ہم اور آپ انہی تین اصول کو اپنائیں۔ پہلا اصل اور پہلا قاعدہ یہ ہے کہ ہم اور آپ تقوی کو لازم پکڑیں۔ تقوی ایک ایسی چیز ہے جس کی اہمیت کا انکار نہیں کیا جا سکتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں 10 بار نہیں، 20 بار نہیں، 30 بار نہیں، بلکہ 40, 50 اور اس سے زیادہ بار قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ بندوں کو تقوی اختیار کرنے کا حکم دیتا ہے۔ کہیں پر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون۔ کہیں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا یصلح لکم اعمالکم۔ کہیں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ۔ کہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو تقوی کے فوائد بتلاتا ہے، کہیں تقوی کی اہمیت جتاتا ہے، کہیں ہمیں اور آپ کو تقوی کا حکم دیتا ہے۔ تو ساتھیو، سب سے پہلی چیز جسے ہمیں اور آپ کو، جس کے ذریعے سے ہمارے اور اختلاف دور ہو سکتے ہیں، ہم آپ اپنے اختلافات کا حل لے سکتے ہیں، سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ ہم اور آپ تقوی کو لازم پکڑیں۔ تقوی کا نعرہ ہر شخص بلند کرتا ہے، کوئی شخص ایسا نہیں ہے جو یہ نہیں کہے گا میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے نہیں ڈرتا۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرنا کیسے ہے، اس کو ذرا ایک مثال سے اندازہ لگائیے، جو مثال صحابہ کرام نے آپس میں ایک دوسرے کو دی تھی۔ حضرت عبی بن کعب اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی ہے کہ انہوں نے تقوی کی تعریف کرتے ہوئے یہ بیان فرمایا کہ جس طریقے سے کوئی شخص گزرتا ہے کسی کھاردار جھاڑی سے، چاروں طرف کانٹے ہوا کرتے ہیں، چھوٹے کانٹے بھی رہتے ہیں، بڑے کانٹے بھی رہتے ہیں، ایسے کانٹے رہتے ہیں جو دکھتے بھی ہیں، ایسے کانٹے رہتے ہیں جو دکھتے بھی نہیں ہیں، ٹیڑھے کانٹے بھی رہتے ہیں، سیدھے کانٹے بھی رہتے ہیں، اس کانٹوں سے اگر کوئی آدمی گزرنا چاہتا ہے تو اپنے کپڑوں کو سمیٹ کر کے بڑی احتیاط کے ساتھ گزر جاتا ہے۔ اسی طریقے سے تقوی یہ چیز ہے کہ انسان اس دنیا کی کھاردار جھاڑی سے اس طریقے سے گزر جائے کہ وہ بڑے گناہوں سے بھی پرہیز کرے، چھوٹے گناہوں سے بھی پرہیز کرے، ظاہری گناہوں سے بھی پرہیز کرے، باطنی گناہوں سے بھی پرہیز کرے، مالی گناہوں سے بھی پرہیز کرے، دلی گناہوں سے بھی پرہیز کرے، اعضاء و جوارح سے جو گناہ ہوتے ہیں ان سے بھی پرہیز کرتا ہوا انسان آگے کی طرف بڑھتا جائے، جنت کا راستہ اختیار کرتا جائے، یہی چیز تقویٰ ہے۔ اور اسی چیز کی وصیت اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اور آپ کو ہی نہیں بلکہ حضرت آدم اور حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے بعد جتنے نبی آئے ہیں، اللہ تبارک و تعالی نے انہیں ان کی وصیت کی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ۔ اے لوگو، وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ، جو لوگ تم سے پہلے کتاب دیے گئے ہم نے انہیں وصیت کی ہے، اور تمہیں بھی وصیت کر رہا ہوں کہ تم اللہ تبارک و تعالی سے ڈرتے رہنا۔ اللہ تبارک و تعالی کا قرب اور اللہ تبارک و تعالی کی نزدیکی ایک مخلوق اور ایک بندے کا سب سے محبوب مشغلہ ہونا چاہیے۔ وہ کون سا بندہ ہے، وہ کون سی مخلوق ہے جو اللہ تبارک و تعالی کا قرب اور اس کی نزدیکی نہ حاصل کرنا چاہے؟ وہ رحیم، وہ غفور، وہ ودود، وہ محسن، جس کا احسان دنیا کی ہر شے، حتیٰ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شرک اور کفر کرنے والوں تک جس کا احسان پہنچا ہوا ہے، جو ذات اتنی محسن ہو، اس ذات تک پہنچنے اور اس کا قرب حاصل کرنے کا کون شخص متمنی نہیں ہوگا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے لیکن ہمارے قریب کون شخص ہوگا؟ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک سب سے محترم وہ شخص ہے تم میں سے جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے سب سے زیادہ ڈرتا ہو،
بخاری اور مسلم میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے، وہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک شخص حاضر ہوتا ہے اور سوال کرتا ہے، یا رسول اللہ من اکرم الناس، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، سب سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک محترم کون سا شخص ہے؟ آپ نے فرمایا اتقاہم، وہ شخص جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے سب سے زیادہ ڈرنے والا ہو۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ایک اصول رکھا ہے کہ جو عمل بھی بندہ کرے اللہ تعالیٰ اس وقت تک اس کا عمل قبول نہیں کرتا جب تک کہ وہ بندہ تقوی کو اختیار نہ کرے۔ جب بندہ تقوی کو اختیار کر لے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے اعمال کو قبول کرتا ہے۔ انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ تبارک و تعالیٰ متقیوں ہی کا عمل قبول کرتا ہے، غیر متقی کا کوئی عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک مقبول نہیں ہے۔ اسی طریقے سے سب سے بڑی نعمت اور سب سے بڑی فضیلت جو حاصل ہونے والی ہے کسی بندے کو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی معیت اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا ساتھ، اور یہ اس وقت حاصل ہوگا جب کی بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتا رہے گا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقوی اختیار کرے گا۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، ان اللہ مع الذین تقوا والذین هم محسنون، اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگوں کے ساتھ ہے جو تقوی اختیار کریں، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے ساتھ ہے جو نیکوکار رہیں۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ساتھیو کہ آپسی اختلاف کی دوری اور آپسی اختلاف کے ختم کرنے کے لیے سب سے پہلا اصول اور قاعدہ یہ ہے کہ ہم اور آپ تقوی اختیار کریں۔ ہمارے بھائی اور ہمارے درمیان کسی قسم کا اگر اختلاف پیدا ہو جائے، اس وقت ہم میں سے بہت سے لوگ، حتیٰ کہ بہت سے بزرگ شخصیات، بہت سے علم والی شخصیات بھی اس وقت تقوی کا دامن چھوڑ دیتی ہیں۔ اپنے بھائی کی غیبت کرنا، اس کے بارے میں بددل ہو جانا، جیسا کہ آگے اس کی کچھ تفصیل آپ کے سامنے میں رکھتا ہوں، وہ لوگ شروع کر دیتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ صرف محض اختلاف کی بنیاد پر۔ یہ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ اسی لیے ہو رہا ہے کہ ان لوگوں نے تقوی کا دامن چھوڑ دیا ہے۔ تمہیں عرض کر رہا تھا ساتھیو، پہلی چیز جسے ہمیں ہمیشہ اپنے سامنے رکھنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے درمیان سے اختلاف کو ختم کر دے، وہ کیا ہے کہ ہم اور آپ تقوی کو لازم پکڑیں۔ تقوی سے متعلق آپ نے بہت کچھ پہلے سنا ہوگا، مجھے صرف اشارہ کرنا میرا مقصد ہے کہ ہم اگر کسی سے ہمارا کسی بھی قسم کا اختلاف ہو جائے، دینی اختلاف ہو، دنیاوی اختلاف ہو، مالی اختلاف ہو، معاشرتی اختلاف ہو، کسی بھی قسم کا اختلاف ہے، حتیٰ کہ اگر ماں بیٹے کے درمیان بھی اختلاف ہو جا رہا ہے، باپ بیٹے کے درمیان بھی اختلاف ہو جا رہا ہے، اور شوہر اور بیوی کے درمیان بھی اختلاف ہو جا رہا ہے، اگر اس درمیان وہ لوگ تقوی کا دامن نہ چھوڑیں تو اللہ تبارک و تعالی ان دونوں کے درمیان کبھی بھی شقاق اور اختلاف اور افتراق پیدا نہیں ہونے دے گا۔ دوری جو ہوتی ہے، دشمنی جو بڑھتی ہے، وہ اسی صورت میں جب دونوں فریق اور ایک دوسرے کے مخالف تقوی کا دامن چھوڑ کر کے ایک دوسرے کے اوپر اتہام بازی، ایک دوسرے کو گالی گلوچ، ایک دوسرے کو برا بھلا کہنا اور ایک دوسرے کے خلاف چغلی اور غیبت کے اوپر اتر آتے ہیں۔ اگر وہیں تقوی کا دامن پکڑ لیا جائے اور ہر انسان اپنی حدود میں باقی رہے، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اے لوگو تم انصاف کرو، اعدلو تم انصاف کرو، کسی ولا یجرمنکم شنعان قوم الا اللہ تعدلو، کسی قوم کی دشمنی، کسی قوم کی مخالفت تمہیں اس بات پر مجبور نہ کرے کہ تم انصاف نہ کرو۔ ساتھیو، مجھے اس سفر کے اندر معلوم ہوا کہ ایک ایسا شخص جسے میں بہت قریب سے جانتا ہوں اور سالوں میرے ساتھ مدرسے میں پڑھ چکا ہے، آج دنیا میں اس کا نام نہیں ہے، لیکن تقوی اور اخلاص کی بنیاد پر اللہ تبارک و تعالی اور اللہ تعالی کے فرشتوں میں اس کا نام ضرور موجود ہے۔ وہ شخص کو ہم نے دیکھا کہ وہ شخص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور سنت اور دیگر معاملے میں تقوی کا اس قدر پابند تھا کہ اس کی عمر مشکل سے 15 یا 16 سال کی رہی ہوگی، اور مدرسے میں پڑھنے گیا اور اسے معلوم ہو گیا کہ چھڑی لے کر کے چلنا اللہ کے رسول کی سنت ہے، تو وہ اپنے ساتھ چھڑی لے کر کے گیا تھا۔
اللہ تبارک و تعالی نے اسے اس کے تقوی کی بدلت اس کی کس طریقے سے حفاظت کی کہ جب اس کے اوپر الزام لگایا گیا کہ یہ بھی ارہابی ہے, پولیس نے چھاپا مارا ہے, تو اس گاؤں کے مسلمانوں نے نہیں بلکہ ہندوؤں نے سب سے پہلے آگے بڑھ کر کے پولیس کا آگا روکا ہے اور اس کو چھڑایا ہے, کہا کہ نہیں یہ تو بہت بھلے مانوش ہیں, یہ کسی کے خلاف کیسے کوئی قدم اٹھا سکتے ہیں. یہ ساتھیوں میرے سامنے کی بات ہے اور اللہ کا کی مصلحت ہے کہ آج وہ ذات ہمارے درمیان موجود رہی ہے. چند مہینہ پہلے وہ اس دنیا سے اٹھ گیا, لیکن جو لوگ وہاں پر موجود تھے وہ بتایا کرتے تھے کہ جب ان کی سخت طبیعت خراب ہوئی اور انہیں لے کر کے جایا گیا, جب بالکل موت کا بالکل آخری وقت آیا تو اپنے ساتھیوں سے کہتے ہیں کہ ارے دیکھو لوگو, وہ دیکھو کتنا خوبصورت سا پھل ہے, لا کر مجھے کھانے کے لیے دے دو, وہ پھل دیکھو کتنا خوبصورت سا ہے, مجھے کھانے کے لیے دے دو. تو ساتھیوں میں عرض کر رہا تھا کہ اللہ تبارک و تعالی متقیوں کے ساتھ کس طریقے سے ہوتا ہے, اور اگر کوئی شخص تقوی اختیار کرتا ہے تو اس کے اور اس کے ساتھی کے درمیان کس طریقے سے اختلافات دور ہو جاتے ہیں. یہ تو پہلا اصول تھا جسے ہمیں اپنے سامنے ہمیشہ رکھنا چاہیے کہ مخالف کی مخالفت, دشمن کی دشمنی, ہمارے معارض کی معارضت ہمیں اس کے ساتھ ناانصافی کرنے پر مجبور نہ کرے. جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت اسامہ یا برا کسی کو جب خیبر کے مقام پر بھیجا اور خیبر میں جا کر کے جو یہودی مسلمانوں سے بٹائی پر زمین لیے تھے اور اس وقت انہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا کہ جا کر کے دیکھو کہ کھجور کے اندر کتنا پھل آیا ہے تاکہ اس کا آدھا پھل یہودیوں سے لے لیا جائے. یہودی اس وقت رشوت دینا چاہے, یہ بدبخت قوم ہمیشہ ہی شرارت اور مخالفت کے اوپر آمادہ رہتی ہے, انہیں رشوت دینا چاہے تاکہ کھجور کا اندازہ لگانے میں وہ تھوڑی سی ہماری طرفداری کریں. لیکن اس وقت انہوں نے جو بات کہی تھی اسی بات کی بنیاد پر آسمان اور زمین قائم ہیں. چنانچہ انہوں نے کہا تھا کہ ہماری تمہارے ساتھ دشمنی ہے, تم ہمارے دشمن اور مخالف ہو, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے محبوب ہیں, لیکن اللہ کے رسول کی محبت اور تمہاری دشمنی ہمیں انصاف کرنے اور تقوی کا دامن پکڑنے سے کوئی چیز روک نہیں سکتی ہے, میں انصاف ہی کروں گا. اے عدلوا ہوا اقرب للتقوی. تو اس وقت یہودیوں نے کہا تھا کہ یہی وہ اصول ہے جس کی بنیاد جس کی وجہ سے آسمان اور زمین قائم ہیں. تو میں عرض کر رہا تھا کہ اگر دو فریق آپس میں تقوی کا دامن کبھی بھی نہ چھوڑیں تو دونوں فریق کے اندر ناممکن سی بات ہے کہ اتفاق کی صورت نہ پیدا ہو. دوسری بات جس کا حکم ہے اور اسی سے ملتی جلتی چیز ہے اور قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ اسی کے ساتھ ارشاد فرمایا ہے کہ اصلاح ذات البین کی کوشش کرنا چاہیے. اصلاح ذات البین ہے کیا چیز دوستو؟ ذات البین, بین کے معنی ہوتا ہے جدائی کے, بین کے معنی جدائی کے, یعنی آپس میں جو جدائی ہو گئی ہے اس کے اصلاح کی کوشش کی جائے. آپس میں دو مسلمان کے اوپر ایک چادر ہے, اگر اس میں کہیں شقاق اور پھٹن آ گئی ہے تو اس کو سلنے اور جوڑنے کی کوشش کی جائے. یہی چیز ہے اصلاح ذات البین, یہی چیز ہے اتفاق, یہی چیز ہے اتحاد, اور اسی کے برخلاف افتراق, اختلاف, شقاق, تشردم اور تفرق ہے جس کی قرآن مجید میں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں سخت مذمت وارد ہوئی ہے. اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. جہاں اس سے پہلی آیت کے اندر آیا تقوی کا حکم دیا کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون, اے لوگوں جو ایمان لے آئے ہو اللہ تبارک و تعالی سے ویسے ہی ڈرو جیسا کہ ڈرنے کا حق ہے, اور ایمان کی حالت میں تمہاری وفات ہونی چاہیے. اس کے فوراً بعد اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا, اللہ تبارک و تعالیٰ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو, وَلَا تَفَرَّقُوا, اور آپس میں فرقہ فرقہ نہ بن جاؤ, آپس میں اختلاف نہ پیدا کرو, آپس میں فوٹ نہ ڈالو. وَذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ, اور یاد کرو اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کو جو نعمت اللہ تعالیٰ تمہارے اوپر کی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اسلام کے آنے سے پہلے تم لوگ آپس میں مختلف تھے, تمہارا آپس میں اختلاف تھا, قبیلہ قبیلے سے جدا تھا, خاندان خاندان سے جدا تھا,
حتیٰ کہ آپ لوگ اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ عرب کی ساری داستان کے اندر آپ کو لڑائی اور خونریزی کے علاوہ دوسری چیزیں کم اور بہت کم ملیں گی۔ حتیٰ کہ اس بارے میں وہ لوگ فنکاری سے کام لیا کرتے تھے اور دین اسلام بلکہ وہ شریعت جو ان کے اندر شریعت ابراہیمی موجود تھی اس کے اندر رد و بدل سے بھی کام نہیں لیا کرتے تھے۔ اس کے لیے انہوں نے نسی کی بدعت ایجاد کر لی تھی تاکہ ایک دوسرے کو مارنے اور لوٹنے کا ہمیں اور مزید موقع مل جائے۔ تو یہ بدعت ان کے اندر موجود تھی، اللہ تبارک و تعالی نے ان کے اوپر احسان کیا اور آپس میں ایک کر دیا۔ چنانچہ غزوہ حنین کے موقع پر جیسا کہ بخاری شریف کے اندر ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جب معلوم ہوا کہ بعض انصار کو ہماری تقسیم کے اوپر اعتراض ہے، اگر زبان سے اعتراض نہیں تو دل کے اندر کچھ خلش ضرور موجود ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آج انہیں جو مال غنیمت حاصل ہوا ہے ان میں زیادہ تر آپ قریش کو دے رہے ہیں اور انصار کو نہیں دے رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں ایک خیمے کے اندر جمع ہونے کا حکم دیا اور ان سے کہا کہ اے انصار کے لوگوں، کیا ہمارے آنے سے پہلے تم لوگ جدا جدا نہیں تھے؟ ہماری وجہ سے اللہ تعالیٰ تمہارے اندر اتفاق پیدا کر دیا ہے۔ کہا اے اللہ کے رسول، اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کا بہت بڑا احسان ہمارے اوپر ہے۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ جاہلیت کی ایک سنت اور ایک طریقہ یہ بھی تھا کہ لوگ آپس میں ایک دوسرے سے مختلف تھے، اسلام نے آ کر کے اس سنت اور اس طریقے کو دور کیا۔ وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومنین کے دل کے اندر اتفاق پیدا کر دیا۔ ایک اور آیت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اتفاق کی دعوت دیتے ہوئے فرقہ جماعت در جماعت بننے، گروپ در گروپ بننے سے روکتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو حکم دیتا ہے کہ وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ، اے لوگو تم ان لوگوں میں سے نہ ہو جاؤ، ان لوگوں کی طرح نہ ہو جاؤ جو لوگ فرقہ در فرقہ بٹ گئے، جس طریقے سے یہود 72 فرقوں میں بٹے، جس طریقے سے نصارہ فرقہ در فرقہ بنے، اس طریقے سے تم فرقوں کے اندر اور جماعت کے اندر بٹنے سے پرہیز کرنا۔ ولا تکونوا کالذین تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البینات، اور دلیل آ جانے کے بعد انہوں نے آپس میں اختلاف کیا، اولئک لهم عذاب علیم، ایسے لوگوں کو دردناک عذاب ہے۔ اس طریقے سے ساتھیوں ایک نہیں دو نہیں متعدد ایسی آیات ہیں جن کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اور آپ اور تمام مسلمانوں کو فرقہ بندی، جماعت در جماعت ہونے، اختلاف کرنے، تفرقہ ڈالنے سے منع فرمایا ہے۔ ایک حدیث سنتے چلیں، اور میں چاہوں گا اس حدیث کو آپ یہاں سے یاد کر کے جائیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو اپنے رسول کی زبانی کس بات کا حکم دے رہا ہے۔ صحیح مسلم شریف میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان اللہ یرضى لکم ثلاثا ویکرہ لکم ثلاثا، اللہ تعالیٰ تمہارے لیے تین چیزیں پسند کرتا ہے اور تین چیزیں تمہارے لیے ناپسند کرتا ہے۔ اب ہر شخص اپنا محاسبہ کرے، ہر شخص اپنے گریبان میں منہ ڈال کر کے سوچے کہ آیا وہ تین ان چیزوں کو پسند کرتا ہے جنہیں اللہ تعالیٰ پسند کر رہا ہے، یا ان چیزوں کو پسند کر رہا ہے جنہیں اللہ تعالیٰ ناپسند کر رہا ہے۔ وہ تین چیزیں کون ہیں؟ اللہ تعالیٰ تین چیزوں کو پسند کرتا ہے تمہارے لیے۔ پہلی چیز یہ ہے کہ اعبدوا اللہ، ایک اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ۔ یہ پہلی دعوت ہے جس سے متعلق ابھی آپ ہم سے پہلے درس میں چند باتیں سن رہے تھے۔ اور ساتھیوں، کسی بھی بندے کی کوئی بھی عبادت اگر وہ اللہ تعالی کی رضا کے لیے اپنے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر دے، اس کے رونگٹے رونگٹے کے اندر روح ہو اور ساری روح کو اللہ تعالیٰ کے لیے قربان کر دے، لیکن اگر اس کے اندر توحید نہیں پائی جا رہی ہے تو اس کی یہ ساری عبادت اللہ تعالیٰ کے نزدیک کوئی بات اللہ تعالیٰ مقبول نہیں ہوگی۔ اس لیے پہلا اصول اور پہلا قاعدہ ہمیں اور آپ کو سمجھ لینا چاہیے، اعبدوا اللہ ولا تشرکوا بہ شیئا، اللہ کی عبادت کرو اور
اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ, اور یہ چیز اللہ تعالیٰ کو بہت محبوب اور بہت پسندیدہ ہے. اسی لیے جیسا کہ بخاری شریف میں, مسلم شریف میں, مسند احمد میں, متعدد کتب حدیث کے اندر حضرت جابر ابن عبداللہ, عبداللہ ابن مسعود, انس ابن مالک, متعدد صحابہ کرام کی روایت ہے جن کا مفہوم اجتماعی طور پر یہ ہے کہ اگر کسی شخص کا انتقال اس حال میں ہو اور اللہ تعالیٰ سے اس حال میں ملے کہ وہ ذرہ برابر بھی شرک نہیں کرتا تھا, تو اللہ تعالیٰ اسے جنت میں داخل کر دے گا. اور اگر اس حال میں ملتا ہے کہ اس سے تھوڑا سا بھی شرک ہو رہا تھا, تو اللہ تعالیٰ اسے جہنم میں داخل کرے گا. تو پہلی چیز جو اللہ تعالیٰ کو محبوب ہے وہ کیا ہے؟ توحید ہے, کہ بندہ اللہ کی صرف عبادت کرے اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائے. اور دوسری چیز کیا ہے؟ ان تعتصموا بحبل اللہ جميعا, اللہ تعالی کی رسی کو اکٹھا ہو کر کے مضبوطی سے تھام لو. ایک ہی سڑک کے اوپر, ایک ہی رستے کے اوپر تمام مسلمانوں کو ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ ایک مسلمان کسی جماعت کا پیروکار ہے, دوسرا مسلمان کسی جماعت کا پیروکار ہے, بلکہ سارے لوگوں کو مسلمان ہونا چاہیے, سارے لوگوں کو محمدی ہونا چاہیے, سارے لوگوں کو ایک اور ایک راستے پر ہونا چاہیے. الگ الگ جماعت کے نعرے بنانے سے مسلمانوں کے درمیان اختلاف پیدا ہوتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ مسلمان نہ چاہتے ہوئے بھی اپنی جماعت کے لیے تعصب سے کام لیتا ہے, نہ چاہتے ہوئے بھی اپنے فرقے کے لیے تعصب سے کام لیتا ہے. اس لیے اس تمام فرقہ بندی کی ممانعت اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, اور اللہ کے رسول فرما رہے ہیں واعتصموا بحبل اللہ جميعا, اور کیا؟ ولا تفرقوا. تیسری چیز یہ ہے کہ آپس میں فرقہ نہ ڈالو. ساتھیوں, یہ تین چیزیں ہیں جو اللہ تعالیٰ کو محبوب ہیں, یعنی توحید, آپس میں اتفاق اور اختلاف سے, آپس میں اتفاق اور اختلاف سے دور رہنا. اور جو اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہیں چلتے چلتے وہ بھی سن لیجئے. پہلی چیز کیا ہے؟ قیل وقال, بلا وجہ کی بکواس, بلا وجہ کی باتیں جس کا نہ کوئی دینی فائدہ ہے نہ دنیاوی فائدہ ہے, بلکہ زیادہ تر ایسی باتوں کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ بلا وجہ کی بکواس کرنے کی وجہ سے, آپس میں بہت زیادہ ایک دوسرے سے مذاق کرنے کی وجہ سے مسلمانوں کے اندر اختلاف پیدا ہوتا ہے. تو قیل و قال سے منع فرمایا, وکثرت السوال, اور بہت زیادہ سوال کرنے سے منع فرمایا, خواہ دینی سے متعلق ہو یا دنیاوی امور سے متعلق, کثرت سے سوال کرنے سے اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا ہے. اور آخری چیز کیا ہے؟ اضاعت المال, مال کو ضائع کرنے سے. تو میں عرض کر رہا تھا ساتھیو کہ قرآن مجید کی متعدد آیات کے اندر اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی متعدد احادیث میں ہمیں اور آپ کو اتفاق کی دعوت دی ہے اور اختلاف سے منع فرمایا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے تو یہاں تک ہمارے آپ سامنے واضح کر دیا ہے کہ اگر تم لوگ آپس میں مختلف ہوئے, تمہارا آپس میں اختلاف ہوا, تو تمہاری طاقت کمزور پڑ جائے گی, اللہ تعالیٰ کی مدد تمہارے اوپر سے اٹھ جائے گی اور تمہارے اوپر دشمن کا غلبہ ہو جائے گا, جس کا مشاہدہ ہم اور آپ آج آسانی سے کر رہے ہیں کہ مسلمان آج جو ان کے اوپر چاروں طرف سے کفر کی, شرک کی, نفاق کی, بغاوت کی طاقتیں ان کے اوپر حملہ آور ہیں اور انہیں بیخ اور بن سے اکھیر دینے کی کوشش کر رہی ہیں, اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ مسلمان آپس میں مختلف ہیں, چاہتے ہیں کہ ایک ملک پر حملہ کر کے اسے مٹا دیں گے, دوسرا ملک ہو سکتا ہے اپنی آواز بلند کرے لیکن کوئی عملی اقدام اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہوگا. مجھے ایک مثال یاد آئی جو ادب کی کتابوں میں ہم نے پہلے ہی پڑھا تھا اور اس کے اوپر غور کرنے کی بات ہے کہ عربی زبان کی ایک مثل ہے, اکل تو یوم اکل الثور الابیض, اکل تو یوم اکل الثور الابیض, بیان کہتے ہیں کہ یعنی لوگوں کو سمجھانے کے لیے, بچوں کو سمجھانے کے لیے ایک قصہ بنایا کہ تین بیل کسی جنگل میں رہا کرتے تھے, تین بیل کسی جنگل میں رہا کرتے تھے, ایک سفید تھا, ایک لال تھا اور ایک کالا تھا. شیر اس کے اوپر حملہ کرنا چاہتا ان کے اوپر, لیکن تینوں ایک ساتھ اس کی طرف دوڑتے اور ڈر کر کے بھاگ کھڑا ہوتا. چیتا حملہ کرنا چاہتا, کوئی بھی جنگلی جانور ان پر حملہ کرنا چاہتا, تو تینوں کی ایک رائے تھی, تینوں متفق تھے, تینوں متحد تھے, تینوں ایک ہو کر کے اپنی سینگ سے اسے دور بھگانا چاہتے. ایک دن شیر نے سوچا کہ اس طریقے سے انہیں ان پر غلبہ نہیں حاصل کیا جا سکتا, ضروری ہے کہ کوئی یہودیوں جیسی چال چلی جائے, منافقوں جیسی کوئی
کوئی چال چلی جائے۔ چنانچہ کالے اور لال والے بیل کے پاس آتا ہے، کہتا ہے کہ تم لوگ گاؤں سے دیہات سے بھاگ کر کے آئے ہو، وہ سفید بیل جو ہے وہ دور سے دکھائی دیتا ہے کہ ہاں وہاں پر بیل کھڑا ہے، مجھے ڈر ہے کہ ایک دن تمہارا مالک آئے گا اور دور سے سفید بیل دکھائی دے گا اور تمہیں تینوں کو پکڑ کر کے لے کر کے چلا جائے گا۔ وہ لوگ بھی بے وقوف تھے، جاہل تھے، وہ تینوں دونوں بیل اس لیے اس کے کہنے میں آ گئے۔ کہا کہ پھر اس کا حل کیا ہونا چاہیے؟ بس کرو بیٹا، ہو گیا، ایک بار ہو گیا کافی ہے، ایک بار ہو گیا کافی ہے، یا اللہ خلاص۔ اس کا حل کیا ہونا چاہیے؟ کہا اس کا حل یہ ہے کہ مجھے اجازت دے دو کہ ہم سفید بیل کو کھا جائیں، مسئلہ حل ہو جائے گا۔ سفید بیل کو کھا جائیں، مسئلہ حل ہو جائے گا۔ چنانچہ ان لوگوں ان دونوں بیل موافق ہو گئے کہ ہم کچھ نہیں کرتے، جاؤ تم اسے کھا گو، کھا جاؤ۔ چنانچہ شیر آیا اور سفید بیل کو دبا پھاڑ کر کے کھا گیا۔ نتیجہ کیا نکلا؟ کہ اب تین کے بجائے دو ہوئے، ان کی طاقت کمزور پڑ گئی۔ اب شیر نے دوبارہ حملہ کرنا چاہا اور لال والے بیل کے پاس اور کالے والے بیل کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے تمہارا ساتھی، میں دیکھتا ہوں تمہارے ساتھ ہمیشہ اختلاف کرتا ہے، ہمیشہ لکڑی لگاتا رہتا ہے، ہمیشہ ٹانگ اڑاتا رہتا ہے، تم کوئی بات کہتے ہو اس کی رد کر دے، اس کا رد کر دیتا ہے، لہذا ایسا کہو کہ کرو مجھے مہلت دے دو کہ میں اسے کھا جاؤں تاکہ تمہارے لیے میدان صاف ہو جائے۔ چنانچہ لال بیل کو بھی کھا گیا۔ اب جب آخری موقع آتا ہے کالے بیل کو کھانے کا، اس لیے کہ اب کوئی رکاوٹ نہیں ہے، تو کالے بیل نے اس وقت کیا کہا تھا؟ اوکل تو یوم اوکل الثور الابیض، گویا میں اسی دن ختم ہو چکا تھا جس دن سفید بیل کھایا گیا تھا۔ تو ساتھیوں میں عرض کر رہا ہوں کہ ایک مسلمان قوم، ایک مسلمان ملک، ایک مسلمان جماعت، ایک مسلمان فرد ہی کسی گاؤں میں کیوں نہ ہو، اگر اسے دشمنوں کے حوالے کر دیا جائے، اگر اس کی مدد نہ کی جائے، تو اس طریقے سے دوسرے لوگوں پر بھی قبضہ کرنا آسان ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا، اے لوگو اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو اور آپس میں لڑو نہیں، فتفشلوا تم لوگ فیل ہو جاؤ گے، فشل پیدا ہو جائے گا تمہارے اندر، تمہارے اندر خرابی پیدا ہو جائے گی، اور وتذهب ریحکم تمہاری ہوا اکھڑ جائیں گے۔ بہت سے مفسرین نے ریح کا ترجمہ مدد سے کیا ہے کہ اللہ تعالی کی مدد تمہارے اوپر سے اٹھ جائے گی، جس طریقے سے غزوہ احد کے موقع پر جب مسلمانوں نے آپس میں اختلاف کیا ہے تو اللہ تبارک و تعالی نے مسلمانوں کی جیت کو ہار کے اندر تبدیل کر دیا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں تک ہمیں اور آپ کو متنبہ کیا کہ اگر مسلمان آپس میں اختلاف کرتے رہے تو اس طریقے سے تمہارے اوپر دشمنوں کا قبضہ ہو جائے گا۔ اور اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو یہ متنبہ کیا کہ آپس کا اختلاف ہلاکت اور بربادی کا سبب ہے۔ میرا وقت ساتھیوں بالکل ختم ہونے پر آیا، اختلاف سے متعلق میں چند نکات کی بات آپ کے سامنے رکھتا ہوں جو میں سمجھتا ہوں کہ بڑی اہم ہے، اس کے اوپر غور کرنا بڑا ضروری ہے، اگرچہ میں اپنے وقت سے زیادہ دو منٹ باقی ہے، میں پانچ منٹ اور لیتا ہوں بڑی معذرت کے ساتھ۔ دیکھیے اختلاف کے بارے میں پہلی چیز کو یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ چھوٹا اختلاف جو ہوتا ہے وہ بڑے اختلاف کا سبب بن جایا کرتا ہے۔ چھوٹا کوئی بھی اختلاف ہوتا ہے وہ آہستہ آہستہ بڑے اختلاف کا سبب بنتا ہے، جیسا کہ عربی کا ایک شعر ہے نا کہ فَإِنَّ النَّارَ بِالْعُودَيْنِ تَسْكُو وَإِنَّ الْحَرْبَ أَوَّلُهَا كَلَامٌ، آگ جب جلائی جاتی ہے تو چھوٹی چھوٹی دو لکڑیوں سے جلائی جاتی ہے، اس کے بعد پورا گاؤں چاہے جلا دیا جائے اس سے۔ اسی طریقے سے کوئی چھوٹا اختلاف پیدا ہوتا ہے تو وہ بڑے اختلاف کا سبب ہے۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو معمولی سا اختلاف کیوں نہ پیدا ہو اسے فوری طور پر ختم کرنے کا حکم دیا ہے۔ مثال کے طور پر دو بھائیوں میں آپس میں بات ہو گئی اور ایک ناراض ہو گیا، دونوں آپس میں ایک دوسرے سے ناراض ہو گئے اور بات چیت بند کر دیا، لیکن یہ بات چیت تین دن سے زیادہ بند کرنا جائز نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ تین دن سے زیادہ بند کر دیا گیا تو آپس میں اختلاف اور بڑھتا جائے گا۔ دو بھائیوں سے اختلاف چار میں پیدا ہوگا، چار سے آٹھ میں پیدا ہوگا، آٹھ سے دس میں پیدا ہوگا، یہاں تک کہ مسلمانوں کی دو جماعت آپس میں لڑ پڑے گی۔ دوسری چیز
جس کا اہتمام کرنا جس کی طرف اشارہ ضروری ہے وہ یہ ہے کہ اختلاف کی صورت میں شیطان کو اپنی چال چلنے کا موقع ملتا ہے۔ قرآن مجید کی ایک آیت اور اللہ کے رسول کی حدیث کو ہمیں ہر عالم پڑھتا ہے، ہر جاہل اسے سنتا ہے، لیکن عملی میدان میں اس کے اوپر عمل کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ سورہ بنی اسرائیل میں ارشاد فرماتا ہے وَقُلْ لِعِبَادِي يَقُولُ الَّتِي هِيَ أَحْسَنُ إِنَّ الشَّيْطَانَ يَنزَغُ بَيْنَهُمْ إِنَّ الشَّيْطَانَ يَنزَغُ بَيْنَهُمْ، میرے بندوں سے کہو بھلی بات کہیں، نرم گفتگو کریں، نرم باتیں کریں، کسی کو سخت بات نہ کہیں، کسی کے اوپر غصہ نہ ہو۔ کیوں؟ فَإِنَّ الشَّيْطَانَ يَنزَغُ بَيْنَهُمْ، اس لیے کہ شیطان بیچ میں لکڑی لگاتا رہتا ہے اور شیطان مسلمانوں کا کھلا ہوا دشمن ہے۔ تو ہم میں سے ہر شخص آیت پڑھتا ہے لیکن اس کے مطابق عمل کرنے کے لیے کبھی تیار نہیں ہوتا، کہتا ہے کہ ہمارا ہم کوئی ان سے دبلے ہیں، ہم کوئی ان سے کمزور ہیں، ہماری کون سی رسی ان کے نیچے دبی ہوئی ہے کہ ہم چھوٹے بن کر کے اس سے سلام کرنے پہلے جائیں۔ اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بخاری اور مسلم متعدد کتب حدیث کے مختلف الفاظ میں ہیں، جس کے الفاظ یہ ہیں کہ ان الشیطان قد ایس ان یعبدہ المصلون فی جزیرۃ العرب، شیطان اس بات سے تو مایوس ہو چکا ہے کہ جزیرے عرب میں نمازی اس کی اطاعت کریں، اس کی عبادت کریں۔ البتہ ایک بات سے وہ محروم نہیں، مایوس نہیں ہوا ہے، وہ کون سی بات ہے؟ ولیکن فی التحریش بینہم، آپس میں لکڑی لگانے سے وہ مایوس نہیں ہوا ہے، یعنی آپس میں اختلاف پیدا کرے گا۔ یہ حدیث ہم پڑھتے ہیں، پڑھاتے ہیں، سنتے ہیں، لیکن جب عملی میدان میں آتے ہیں تو اسے ہم قطعاً بھول جاتے ہیں۔ تیسری چیز جس کی طرف اشارہ ضروری ہے وہ یہ ہے کہ ساتھیوں، ہر شخص دعویٰ کرتا ہے کہ اختلاف بری چیز ہے، آپس میں لڑنا نہیں چاہیے، ہر ایک کا حل قرآن و حدیث کے اندر موجود ہے، لیکن جب تطبیق کا معاملہ آتا ہے تو ہر شخص اسے دور نظر آتا ہے۔ دو بھائیوں میں کسی بات پر اختلاف ہوتا ہے اور ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ مخالف ہماری بات مان لے تو مسئلے کا حل ہو جائے، لیکن میں آپ سے پوچھتا ہوں، دنیا میں کہاں کسی مسئلے کا حل یہ رکھا گیا ہے کہ مخالف آپ کی بات مان ہی لے تبھی مسئلے کا حل ہو؟ نہیں، جب تک آپس میں کوئی بیچ کی راہ نہ اختیار کیا جائے تب تک مسئلے کا حل نہیں ہو سکتا۔ ضروری یہ ہے کہ ہم اختلافات کو برداشت کریں، دیکھیں قرآن اور حدیث کی روح میں کون سا اختلاف ہے جو برداشت کرنے کے لائق ہے اور کون سا اختلاف ہے جو برداشت کرنے کے لائق نہیں ہے۔ اسے میں صرف ایک مثال صحابہ کرام کی زندگی سے دے کر کے رخصت ہوتا ہوں۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ، بلکہ بخاری شریف کی ایک مثال دیتا ہوں، امام بخاری رحمہ اللہ اپنی کتاب کے اندر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے متعلق ایک بات نقل کرتے ہیں۔ حضرت عبیدہ السلمانی ایک قاضی تھے اور شریح قاضی ایک قاضی ہیں، ان دونوں کو حضرت علی ابن ابی طالب نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مسلک کے مطابق پہلے یہ فیصلہ کرنے کا حکم دیا کہ ام الولد کو بیچنا جائز نہیں ہے۔ ام الولد وہ لونڈی ہوا کرتی ہے کہ جو کسی شخص نے اسے خریدا ہو اور اس سے میاں بیوی جیسا تعلق قائم کیا تو کوئی اولاد پیدا ہو جائے، تو اس کے بارے میں یہ ہے کہ اسے بیچنا جائز نہیں ہے، وہ جب تک وہ زندہ ہے اس کی لونڈی رہے گی، البتہ اس کی وفات کے بعد وہ آزاد ہو جائے گی۔ یہ فتویٰ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تھا اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے اسی کے مطابق عمل کرنے کا حکم دیا، لیکن بعد میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کی سمجھ میں یہ بات آئی کہ نہیں، اسے بعد ناگزیر حالات کی بنیاد پر بیچا جا سکتا ہے۔ میں یہ بات کہہ رہا ہوں کہ آخر بعض مسائل ایسے ہوتے ہیں کہ انہیں لے کر کے لوگ اڑ کھڑے ہوتے ہیں، آپس میں اختلاف، حتیٰ کی بسا اوقات ایک دوسرے کے پیچھے نماز پڑھنے سے انکار کر دیتے ہیں۔ دونوں اپنے اہل حدیث ہونے کے دعوے دار ہیں، دونوں اپنے معاہد ہونے کے دعوے دار ہیں، دونوں اپنے اہل سنت ہونے کے دعوے دار ہیں، لیکن جب معاملہ نفس کا آتا ہے، انانیت کا آتا ہے، تو ساری چیزیں ایک کنارے ہو جاتی ہیں اور اپنا نا اپنی انانیت سب سے اوپر ہوا کرتی ہے۔ اس پر غور کرنے کی ساتھیوں ضرورت ہے۔ میں یہ بات آج وقت کی قلت کی بنیاد پر تفصیل تو نہیں رکھ سکتا آپ کے سامنے، لیکن اسی نقطے کے اوپر غور کر لیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عبیدہ السلمانی اور شریح اور قاضی سے کہا، نہیں، آج کے بعد سے تم لوگ یہ فیصلہ کرو کہ ام ولد کو بیچنا جائز ہے۔ دیکھیے، ایک ناجائز اور ایک جائز، جائز اور ناجائز کا مسئلہ ہے،
سنت کا اور استحباب کا مسئلہ نہیں ہے، ایک چیز جائز اور ایک چیز ناجائز ہے۔ حضرت عبیدہ السلمانی نے کہا، اے امیر المؤمنین، میں چاہتا ہوں کہ آپ کی رائے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی رائے ایک ہونی چاہیے، ورنہ لوگوں میں انشکاک اور اختلاف پیدا ہوگا۔ لوگ کہیں گے، دیکھو جب اتنے بڑے بڑے لوگ آپس میں اختلاف کرتے ہیں تو اگر ہم اختلاف کیا تو اس کا وہ کون سا برا کام ہے؟ اس لیے کہ عام لوگ حقیقت تک نہیں پہنچ سکتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے کیا فرمایا کہ جاؤ، جیسا تم لوگ فتویٰ دیتے تھے، جیسے تم لوگ فیصلہ کرتے ویسا ہی فیصلہ کرو۔ کیوں؟ اس لیے کہ الخلاف و شر، اختلاف شر اور برائی ہے، اختلاف برائی کا دروازہ کھولتا ہے اور مجھے اختلاف پسند نہیں ہے۔ تو میرے عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپس میں اتفاق پیدا کرنے کے لیے ایک ایسی چیز جو ان کے نزدیک جائز تھی، اس سے بھی حضرت علی رضی اللہ کنارہ کش ہو گئے، اور یہ بخاری شریف کے اندر یہ چیز موجود ہے۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ ہر شخص یہ دعویٰ کرتا ہے کہ اختلاف بری چیز ہے، اور ہر شخص کہتا ہے کہ اسے دور کرنا چاہیے اور کتاب و سنت طرف آنا چاہیے، لیکن جب تطبیق کا معاملہ آتا ہے، عملی دنیا میں پریکٹیکل طور پر پیش کرنے کا معاملہ آتا ہے، تو ہر شخص اپنی رائے کے اوپر اڑ جاتا ہے۔ ظاہر بات، اس طریقے سے مسئلے کا حل نہیں ہو سکتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو جو باتیں کہیں ہم نے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہمارے اور آپ کے درمیان اتفاق پیدا کر دے، اللہ تعالی مسلمانوں کے درمیان سے اختلاف کو دور کرے تاکہ مسلمان اپنی پرانی قوت طرف دوبارہ واپس آئیں۔ اللہ تعالی ہمارا اور آپ کا یہاں پر اکٹھا ہونا قبول کرے، یہاں جمع ہونے کی برکت سے اللہ تعالی ہمارے اور آپ کے گناہوں کو معاف کرے۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔